شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، محترم ناظرین، ایک سوال جو روزے کی حالت میں کثرت سے بعض بھائیوں کی طرف سے آتا رہتا ہے، وہ سوال یہ ہے کہ کیا گالی دینے سے، جھوٹ بولنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، روزہ باطل ہو جاتا ہے، روزہ فاسد ہو جاتا ہے؟ جواب یہ ہے کہ گالی دینے سے، جھوٹ بولنے سے، غیبت کرنے سے روزہ باطل نہیں ہوگا، روزہ نہیں ٹوٹے گا. یہ اور بات ہے کہ روزے کے جو اجر و ثواب ہیں اس اجر و ثواب میں کمی ہو جاتی ہے، اس اجر و ثواب میں کمی ہو جاتی ہے. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه، کہ جو انسان جھوٹ بولنے سے، جھوٹ پر عمل کرنے سے پرہیز نہ کرے تو ایسے انسان کو بھوکا اور پیاسا رہنے کی کوئی حاجت، فليس لله، تو اللہ تعالیٰ کو ایسے انسان کے بھوکا اور پیاسا رہنے کی کوئی حاجت نہیں ہے. تو یہ ہے کہ روزے کا جو اجر و ثواب ہے اس سے انسان محروم ہو سکتا ہے اور اجر و ثواب میں کمی ہو سکتی ہے، لیکن روزہ اس سے باطل اور فاسد نہیں ہوگا. یہ چیزیں، جھوٹ بولنا، گالی دینا، غیبت کرنا، یہ کبیرہ اور بڑے گناہوں میں سے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے، ایک انسان جب روزے کی حالت میں ہے تو روزے کی حالت میں ان چیزوں سے بچنا چاہیے. بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح بخاری کی وہ حدیث جو 1904، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَإِن سَابَّهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتَلَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي امْرُؤٌ صَائِمٌ، کہ اگر کوئی گالی دینے پر اتر آئے، مار دھاڑ پہ اتر آئے، تو ایک انسان جو روزے دار ہو اسے کیا کہنا چاہے؟ فَلْيَقُلْ إِنِّي امْرُؤٌ صَائِمٌ، کہ بھائی میں روزے سے ہوں. یہ نہیں کہ سامنے والے نے گالی دی تو گالی تم بھی دو، تھوڑا سا اس نے ہاتھ اٹھایا تو تم بھی اس کے ساتھ لگ جاؤ. تو یہ چیزیں روزے کے منافی ہیں. معلوم یہ ہوا کہ گالی دینے سے، جھوٹ بولنے سے انسان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. بس یہ ہے کہ روزے کا جو اجر و ثواب ملنا چاہیے اس اجر و ثواب میں کمی واقع ہو جائے گی، کمی ہو جائے گی، خلل پیدا ہو جائے گا. تو جب آپ روزے کی حالت میں ہیں تو روزے کی حالت میں رہتے ہوئے آپ اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھیں. اور کنٹرول ہی ہے کہ زبان سے گالی نہ دیں، زبان سے وعدہ خلافی نہ کریں، زبان سے جھوٹ نہ بولیں، زبان سے غیبت نہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. دار الخیر فاؤنڈیشن، آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں.